بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو گلیمرس ہیرا۔ کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور لائف کو انجوائے کر رہے ہوں گے۔ آج میں آپ کے لیے ایک اور بہت ہی خوبصورت سی ویڈیو لے کر آئی ہوں جو کہ یقیناً آپ کے لیے ضرور ہیلپ فل رہے گی۔ آج کی اس خوبصورت سی ویڈیو میں آپ روم چیئرس کے بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائن دیکھیں گے۔ آپ کو ڈفرینٹ ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے جس میں سمپل ڈیزائن بھی شامل ہیں۔ آپ آرم چیئرس بھی بنوا سکتی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ود آؤٹ آرمس بھی آپ چیئرس کو بنوا سکتی ہیں۔ آرم چیئرس زیادہ کمفرٹیبل ہیں، آپ کو نارمل بیک کے ساتھ بھی چیئرس کے ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے اور اس کے ساتھ ہائی بیک کے ساتھ بھی ڈیزائن موجود ہیں، سٹائل میں ڈیزائن موجود ہیں۔ آپ اپنی پسند اور روم کے اکارڈنگ ڈیزائن سلیکٹ کر سکتی ہیں۔ کلر کا انتخاب بھی آپ اپنے انٹیریئر کے اکارڈنگ ضرور کریں۔ اگر گھر میں چھوٹے بچے موجود ہوں تو لائٹ کلرز جلدی گندے نظر آنے لگتے ہیں، تو اگر آپ کے گھر میں بھی چھوٹے بچے موجود ہیں تو میں ریکمینڈ کروں گی کہ آپ کوشش کا کلر تھوڑا ڈارک رکھیں۔ ہاں، ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے، 40+ ڈیزائن موجود ہیں۔ روم چیئرس جہاں کمرے کے انٹیریئر میں ایک خوبصورت سا اضافہ ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک کنوینئنٹ انوائرمنٹ بھی پرووائڈ کرتی ہیں۔ ہاں، ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے، اس کے ساتھ اپنے فیملی فرینڈس کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ اور اگر آپ نے چینل کو فرسٹ ٹائم وزٹ کیا ہے، آپ کو پسند آیا، کانٹینٹ اچھا لگا تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اس کے علاوہ سینٹر ٹیبل کے ڈیزائن کے حوالے سے بھی ویڈیو موجود ہے، اگر آپ وہ دیکھنا چاہیں تو میں لنک ڈسکرپشن میں ایڈ کر دوں گی۔ آج کی یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت سا شکریہ۔ اگر آپ کسی اور ٹاپک پہ ویڈیو دیکھنا چاہیں تو ضرور بتائیے گا تاکہ نیکسٹ ویڈیو اسی ٹاپک پہ بنائی جا سکے۔ آپ ویڈیو دیکھیے، انجوائے کیجیے، مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو میں نئی ڈیزائننگ آئیڈیاز کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو آسانیاں دے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق دے۔ اللہ نگہبان۔